انتہائی افسوسناک خبر، ایران میں مسافر طیارہ گر کر تباہ، 179 افراد ہلاک۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، سپنا نیٹورک میں آپ سب کو خوش آمدید۔ ایران کے دارالحکومت تہران میں ایک مسافر طیارہ گر کر تباہ ہو گیا جس میں 179 مسافر سوار تھے۔ تفصیلات کے مطابق ایرانی سرکاری ٹی وی نے خبر دی ہے کہ ایران میں یوکرین کا مسافر طیارہ خومینی ایئر بیس سے ٹیک آف کے بعد ہی گر کر تباہ ہوا۔ حادثے کے شکار طیارے میں 179 مسافر اور عملے کے ارکان سوار تھے۔ ایرانی میڈیا کا کہنا ہے کہ یوکرین کے تباہ طیارے میں سوار تمام افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ تباہ شدہ طیارے میں کسی مسافر کے بچنے کا کوئی امکان موجود نہیں ہے۔ برطانوی میڈیا کے مطابق یوکرین کے طیارے میں کریش کے وقت آگ لگ گئی تھی۔ ایرانی سرکاری ٹی وی کا یہ بھی کہنا ہے کہ یوکرین کا بوئنگ 737 مسافر طیارہ فنی خرابی کے باعث ایران ایئر بیس کے قریب گر کر تباہ ہوا ہے۔ ایرانی حکام کا کہنا ہے کہ یوکرین کے تباہ شدہ طیارے میں 147 ایرانی باشندے اور 32 غیر ملکی باشندے سوار تھے۔ طیارے میں آگ لگنے کی وجہ سے لاشیں خراب حالت میں ہیں۔ تباہ ہونے والے مسافر طیارے کا بلیک باکس بھی مل گیا ہے۔ ناظرین، ہماری دعا ہے کہ اس مسافر طیارے میں ہلاک ہونے والوں کو اللہ جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور ان کے گھر والوں کو صبر تعمیل عطا فرمائے۔ ہماری آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں۔ ہماری ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔